नाज़रीन, आज एक ऐसे आपको पाकिस्तानी से मिलवाने जा रहा हूँ। अल अमीन एकेडमी के CEO हैं। ये CSS के मुकाबला के जितने भी इम्तिहानात हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रहे हैं। जो बच्चे खुद नहीं पढ़ सकते, अल अमीन एकेडमी में ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहिब उनका तमाम उनकी बुक्स के, उनके फीस, रजिस्ट्रेशन, तमाम खर्चा ये खुद उठाते हैं। NA न्यूज़ की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए, बेल आइकॉन को क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी हर आने वाली वीडियोस से बाखबर रह सकें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं NA न्यूज़ और मैं हूं आपके मेज़बान जवाद बाकिर। नाज़रीन, आज एक ऐसे आपको पाकिस्तानी से मिलवाने जा रहा हूं, नाम तो जिनका है ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहिब। अल अमीन एकेडमी के CEO हैं, मगर इनका डिफरेंट काम क्या है? ये काम ये है कि ये CSS के मुकाबला के जितने भी इम्तिहानात हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट करवा रहे हैं। जो बच्चे खुद नहीं पढ़ सकते या कि वो इतना खर्चा बर्दाश्त नहीं कर सकते, उनके वालिदैन अल अमीन एकेडमी में ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहिब उनका तमाम उनकी बुक्स के, उनके फ़ीस, रजिस्ट्रेशन, तमाम खर्चा ये खुद उठाते हैं और उन बच्चों को मुकाबला के इम्तिहानात की बाकायदा तौर पर तैयारी करवाई जाती है। ख़ास तौर पर गर्ल्स के लिए भी एक यहाँ पर बहुत अच्छी फैसिलिटी इन्होंने दी है। हमारी इनकी प्रोग्राम में भी गुफ्तगू होगी इस पर कि ये जो गर्ल्स आती हैं, जो लड़कियां आती हैं, जो बच्चियां, बेटियां, बहनें इस एकेडमी में आती हैं, अगर वो रिक्शे का या कि आने जाने का खर्चा भी बर्दाश्त नहीं कर सकती तो ये इन्हें पिक एंड ड्रॉप भी फ्री ऑफ कॉस्ट देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब, इनसे गुफ्तगू करते हैं। ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब, सबसे पहले तो आपके वक्त देने का बहुत शुक्रिया। ये बताइएगा कि कितने अरसे से आप अल अमीन एकेडमी चला रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपकी आमद का, आप तशरीफ़ लाए, आपने हमारे हौसलों को तक़वियत दी। यही वो हमें हौसला है, उम्मीद है, हमारी थकावट दूर हो जाती है कि हम वो सिफारिशें भी नहीं करते। तो ये है वो खलूस, वो हमारे बच्चों की दुआएं हमारे काम आती हैं। आपका बहुत शुक्रिया एक बार फिर। ये हमने शुरू किया था जी आज से 6 साल पहले। 6 साल शुरू किया और 4 साल हमने लगा दिए। हमारी कोशिश थी कि मदारस की बच्चियों और बच्चों को इस फील्ड में लाया जाए, लेकिन बदकिस्मती से हम उसमें नाकाम हुए क्योंकि मदारस के जो बच्चे हैं वो शायद इस काम के लिए पैदा नहीं हुए या उनको वो गाइडलाइन नहीं मिलती घर से, असातिज़ा से, मोहतरम हज़रात से। तो बिहम्दिही ताला फिर हमने सफ़र को जारी रखना था, हमने रखा और अब हम 2 साल से कर रहे हैं। और फिर 1 साल हमारा संडे वीकेंड क्लासें होती थी, उधार जगह हमने ली मुख्तलिफ़ जगहों पे, कभी किसी जगह पे, कभी किसी जगह पे, कभी किसी कॉलेज में। हमने कहना कि आपका सैटरडे संडे ऑफ होता है तो आप हमें जगह दे दें। तो बिहम्दिही ताला अब अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फ़ज़ल और करम से, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र अनायत से फिर हमें मुजीबुररहमान शामी साहब, सुहेल वड़ाई साहब, सजाद मीर साहब, जितने भी हमारे सीनियर हैं उनकी सरपरस्ती हासिल हुई। तो फिर हमने आज जगह जहाँ हम बैठे हुए हैं ये जगह हमने ली और अल्लाह का शुक्र हमारे 4 बच्चे अब तक 2 सालों की मेहनत से एलोकेशन उनकी हो गई है। और बहुत ही हम ये चाह रहे हैं, सोच रहे हैं कि बच्चियाँ आएँ। हमारे पास जो मॉडल है, जो आप पहले बात कर रहे थे, हम बच्चों से फ़ीस भी लेते हैं, लेकिन अगर 80,000 रुपया फ़ीस है तो हमारा मुफ्त का नाम हमने रखा है, टाइटल रखा है, स्कॉलरशिप रखा है। हम 80,000 मार्केट की फ़ीस है, हम किसी बच्चे से 5,000 रुपया ले रहे हैं, किसी से 10,000 रुपया ले रहे हैं, किसी 2,000 रुपया ले रहे हैं। किसी को तो हम किताबें भी देने की कोशिश करते हैं। किसी का अगर कोई बच्ची दूर से आती है तो रिक्शे का जो 1 साइड रेंट है वो भी हम पे कर रहे हैं। ज़ियाउल हक नक्शबंदी साहब, यही मैं आपसे पूछना चाह रहा था कि बेसिकली हमारा यही चीज़ है कि एक CS मुकाबले के इम्तिहानात जहाँ पर एक इंसान का अगर कोई करना चाहता है, ख़ासतौर पर स्टूडेंट, अगर वो विलिंग है तो उसके पास अगर सोर्स नहीं है, उसके पास अगर इतने वो नहीं उठा सकते, उसके पेरेंट्स से वो खुद से नहीं इतना बर्दाश्त कर सकता, तो ये खुद से ये टोटल आप उसको फ्री करवाते हैं? जी बिल्कुल। मैं शुरू दिन से जब से मैंने होश संभाली है, कभी ऐसा नहीं मेरे जहन में ख्याल आया कि जो लोग कर रहे हैं वो मैं करूं। मेरा यही होता है कि जो नया काम किया जाए, लोगों के वसाइल, अपनी मेहनत ज़ाया ना की जाए। तो ये ज़कात से, सदक़ात, खैरात के फ़ंड से चल रहा है कि हमारे पास फुल फ़ीस देने वाले बच्चे भी हैं
اور مفت بھی ہیں، میں نے بتایا رینٹ بھی ہم پے کر دیتے ہیں ان کو، اور کلاس میں کسی کو نہیں پتہ کہ کس نے فیس دی ہے کس نے نہیں دی، اور جو ہم اسکالرشپ دیتے ہیں پھر پورا ہم چیک کر لیتے ہیں کہ بھی کتنی فیس کا مستحق ہے، کتنی یہ فیس افورڈ کر سکتا ہے۔ اور صرف CSS PMS ہی نہیں، ابھی 1 اکتوبر سے ہمارا 1 پیپر کا آغاز ہو رہا ہے، ہم تحصیلدار، مجسٹریٹ، ڈائریکٹر، اسسٹنٹ ڈائریکٹر اس فیلڈ میں بھی آ رہے ہیں۔ پھر اس کے بعد ہم نے ماشاءاللہ یہ جو مسلح افواج کا ہے اس کو بھی ہم نے ڈیزائن کر لیا ہے۔ اب ہم مخیر حضرات سے اپیل کر رہے ہیں کہ اصل میں اس کے لیے ہمیں 4 کنال جگہ چاہیے جہاں پہ فزیکل بھی ہم ان کو کرا سکیں۔ تو یہ سارا جو کام ہے یہ مخیر حضرات کے تعاون سے اور دوستوں کی مہربانی ہے، اس وجہ سے چل رہا ہے۔ جی ضیاء نقشبندی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ تمام نظام تو چل رہا ہے، آپ CSS کا کوئی پیپر ہوتا ہے یا کوئی دیگر کوئی کورس کرتا ہے تو اس میں کوئی خاص سبجیکٹ ہیں جس میں آپ رعایت دیتے ہیں، ان کو مفت پڑھاتے ہیں، یا کہ تمام کا تمام ان کا جتنے بھی سبجیکٹس ہیں وہ فری آف کاسٹ؟ جی بالکل، میں بتاؤں ماشاءاللہ ہمارے پاس 4 طرح کے ٹیچر ہیں۔ ایک تو وہی پروفیشنل ٹیچر ہیں جو باقی اکیڈمی پڑھاتے ہیں، وہی ہمارے پاس پڑھاتے ہیں، اور کسی ٹیچر سے ہم مفت نہیں پڑھواتے۔ یہ بھی ہم نے ریٹن اپنی ایک پالیسی بنائی ہوئی ہے، ہمارے سینئر نے بنا کے دی ہے کہ مفت کسی سے نہیں پڑھوانا، اس کا نقصان بچوں کا بازا ہو جاتا ہے۔ 3-4 دفعہ تو مفت پڑھانے آتے ہیں، ہم نے دوستوں نے کہا بھی ہم مفت پڑھائیں گے تو ہم ان سے معذرت کر لیتے ہیں، اس لیے کہ 3-4 دفعہ آئیں گے پھر وہ اچانک بریک آ جاتی ہے، اس سے بچوں کا نقصان ہوتا ہے۔ ایک تو ہمارے پاس پروفیشنل ٹیچر ہیں، سیکنڈ ہمارے پاس آن ڈیوٹی آفیسر ہیں، تھرڈ ہمارے پاس جو ریٹائرڈ آفیسر ہیں اس فیلڈ کے وہ ہمارے پاس ہیں، چوتھی جو ہماری ماشاءاللہ پاور ہے جو باقی اکیڈمی کے پاس نہیں ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جس طرح سجاد میر صاحب ہیں وہ ہمیں تاریخ پاکستان کے حوالے سے بتاتے ہیں، جو سہیل وڈائچ صاحب ہیں سول ملٹری پہ ہم نے ان کو زحمت دیتے ہیں، حامد میر صاحب ہیں، اپنا سلیم صافی صاحب ہیں، اس طرح کے جتنے بھی بڑے نام ہیں، اولیاء مقبول جان صاحب ہیں، تو ہم سب ان دوستوں کو زحمت، عامر رانا صاحب ہیں ڈان میں جو لکھتے ہیں، تو بڑے جو سفیر ہیں ان سے ہماری بات چل رہی ہے، تو ہم بچوں کو وہ کوالٹی دے رہے ہیں ٹیچر کے اعتبار سے، انوائرمنٹ کے اعتبار سے، لوکیشن کے اعتبار سے، اور ان کا پھر ہم صرف یہ نہیں کہ بھی پاس، ہم ان کی اخلاقی تربیت کی بھی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ہمارا کام ہے اذان دینا، اللہ کا کام ہے نمازی بھیجنا، وہ مخیر حضرات بھی اللہ پاک ہمیں دے رہا ہے، اور بچوں کی تربیت کرنا پیار محبت سے۔ میں یہاں یہ بھی بتاؤں مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ جب میرے اس ادارے میں نماز ہوتی ہے تو کوئی بچہ جو ہے وہ ہاتھ کھول کے نماز پڑھ رہا ہے، کوئی ہاتھ رفع دین کر رہا ہے، کوئی نیچے ہاتھ ہے، کسی کے اوپر ہے، تو یہ بنیادی طور پہ ایک مدرسہ ہے، اور اس مدرسے میں ہم وہ کر رہے ہیں کہ جو نہیں ہو رہا تھا۔ بالکل ہم کہہ دیتے ہیں، ہم نے باہر لکھا ہوا ہے کہ یہ نماز کا یہ ٹائم ہے، ہم کہتے ضرور ہیں، ڈنڈا نہیں چلاتے کہ جس نے پڑھنی ہو دل سے پڑھے۔ اچھا ضیاء الحق نقشبندی صاحب، بالکل آخری آپ سے میں پوچھنا چاہوں گا کہ ان فیوچر الامین اکیڈمی کا کیا آپ نے سوچا ہوا ہے کہ کیا ٹارگٹ اچیو کرنا؟ ٹارگٹ تو یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم نے مرنے سے پہلے انشاءاللہ ایک تو یہ جو بچے ہمارے 4 فیلڈ میں چلے گئے ہیں ایلوکیشن، وہ ہمیں پیسہ دینا شروع ہو گئے ہیں۔ ایک تو یہ بچے ہماری تھکاوٹ دور کر رہے ہیں، ایک ہمارا بچہ SDO وابڈا میں لگ گیا، ایک ہمارے پروفیسر لگ گئے ہیں، یعنی کہ اس امتحان کی تیاری کے بعد بچہ کسی اور امتحان میں مار کھاتا ہی نہیں، اس سے دنیا میں اور مشکل نہیں ہے۔ ٹارگٹ یہ ہے کہ ہم نے مرنے سے پہلے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر عنایت سے اللہ سے ہم نے دعا کی ہے کہ یا اللہ آرمی چیف ہمارا ہو، IG ہمارا ہو، چیف سیکرٹری ہمارا ہو، اور لوگوں کے اندر ایک ہم ایسا شعور لے کے آئیں، ایک ایسی سوچ ڈیولپ کریں کہ بھئی کرنے کا عزم ہو۔ جب ایک بندہ ایٹم بم بنا سکتا ہے تو آرمی چیف کیوں نہیں بنا سکتا، چیف جسٹس کیوں نہیں بنا سکتا، IG کیوں نہیں بنا سکتا، چیف سیکرٹری کیوں نہیں بنا سکتا۔ تو اب ہم نے آگے بڑھنا ہے، پھر ہم بہت اللہ کے آگے دعا کریں۔ جب میں نے رینٹ کی بات کی تو اب ہم نے اللہ سے دعا کی ہے کہ یا اللہ ہمیں کوئی گاڑی دے دے، کوئی ایسا بندہ بھیج دے، وہ ہم گاڑی چلانے شروع کر رہے ہیں کہ بچوں کو ہم پک اینڈ ڈراپ فری دے دیں۔ اور اس کے بعد جو ہے انشاءاللہ ہم 2 کام ہمارا مقصد ہے کہ ایک تو ہمیں اپنی جگہ چاہیے اور بہت جلد ہم لے لیں گے، ہم چاہتے ہیں کہ 10-20 ایکڑ میں یہ ہماری اکیڈمی کھڑی ہو جائے، وہاں پہ انشاءاللہ صرف انہی چیزوں پہ ہم کام کریں گے، جوڈیشلی پہ بھی ہم نے کام کرنا ہے۔ اور اس کے بعد ہم ابھی اکتوبر میں انشاءاللہ دور نہیں ہے، اکتوبر کے وسط میں
ہم ڈائلسس سینٹر کا آغاز کر رہے ہیں. فری ڈائلسس سینٹر کی جو سہولت ہمیں ایسے مخیر حضرات مل گئے ہیں کہ ہم ایجوکیشن اور ہیلتھ اس دو چیزوں کے اندر ہم کام کریں گے. جو ریاست کی ذمہ داری ہے وہ ضیاء الحق نقشبندی صاحب ادا کر رہے ہیں. ضیاء الحق نقشبندی صاحب آپ کے وقت دینے کا بہت ہی شکریہ. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان جواد باقر کو دیجیے گا اجازت. اللہ نگہبان.